अल्लाह किताब परिशे तिलावत सरा ए बिल इत्तिकाद वल अमल फने इत्तिकाद और अमल बाने उलाइका युमिनून बि दा कसान ईमान दौड़ी फदे कुरान बने व यकुर बिही फउलाइका हुमुल खासिरून दा कसान तावानियान दलील नकली मिन अल इबाद सालिहीन ए मिन अल उलमा साबिकीन दारगी दलील नकली मिन अल औलिया साबिकीन सदिक हबुरा अगा साबिका हो जागी यकीनन औलिया औ अगी उदुम ला बिहवालिहिम औ मड़म न उदु सरदने जागने कर तो बोल के राफातीगी सुन साथ दर कर कारू नबिसना व कजालिक बासनाहुम लियतसाहरू बैनहुम दाम सर शुरू कई दुनुल सम नंबर आयात ना व कजालिक बासनाहुम लियतसाहरू बैनहुम काल कायरुम मिनहुम कम लबिसुम लांगी कम लबिसुम मक्की दिन शुरू दा इन्नहुम दरी नकली बिअहवालिहिम व बिअफआलिहिम नहनु नकुस अलैका नबाहुम रिजाल सम नंबर आयात ना नहनु नकुस अलैका नबाहुम बिल हक इन्नहुम फित्यतुन आमनु बिरब्बिहिम दाउदर व रज़वानान चीमान लड़ बफद रब्बानी वजिदनाहुम हुदा याद कर मंग दानिर फा तौफीक व रबतना ला कुलूबिहिम बटेरा उसे मंग दी फजल बानी करा चवजर दानिर ग्रान मसला ज कौम मखारिज दे बादशाह वक्त मखारिज दे बादशाह पे हुजूर की द कौम खिलाफ हो बादशाह खिलाफ चगवई दानिर गवस ठोक द बुश बकम दे के लागत वजर सो रतम शी गवले अवसर पे गुरुन बानी आगी ये की वाजिदी वो कसान दी सो वो कसान अगी ठो मखारिज दे फलवान मखारिज दे बादशाह मखारिज दे बादशाह हुजूर की चगवई दीन व रबतना ला कुलूबिहिम कामू व qalu रब्बुना रब्बुस समावाति व अर्ज़ मंग पठेरा उसरा और सबूत मंग राव सदा की फजलुन बानी दागी दजुरत सबूत दरबर निशानदार जिस कामू वदरे द व खिलाफ हुजूर द बादशाह के खिलाफ द बादशाह खिलाफ द कौम फकार और चगे गए रब्बुना रब्बुस समावाति व अर्ज़ मंग रब जमंगा रब द आसमान व तुम के लन व मिन दुनिही इलाहन लक़द क़ुलना इज़न शतता लबल मंग सेवा दाना बल मदगार कमंग सेवा दाना बल चाहता चगो वारन बगड़ द्रोग वेरी इज़न लक़ुलना इज़न शतता हाउलाए व कौम माने रद गई हाउलाए कौम रतखज़ु मिन दुनिही आदात मन खौफ शनी वली सेवा दाना नूर मदगारान लौलायतुन अलैहिम बिसुल्तानिन बैन कदी से दलील दी मंग तीफीशी लौलायतुन वरतन केदा कौम पदे खुला लहो मन फे दलील वाज़ेसरा व तजार उस पे फतवा गई फमन अज़लम मिम्मन इफ्तरा अला अल्लाह दावी द्रो जंदी फमन अज़लम मिम्मन इफ्तरा अला अल्लाह कज़िबा और फिर बुश फतवा लब्बैक खिंजीर जिगर फतवा के खिंजीरानी मरी लब्बैक बिल्कुल दशगर खतवल फकार दी और दशर सादी सी मुसलमानों से दशगर वही लौला यातून अलैहिम बिसुल्तानिन बैयिन वलरतन केदा zaman को पदे फुला रहो बार फे दलील वाज़ेसा निश्चित दी दलील सा दलील दी सने से दी दी सालिमान बलसुग दी फमन अज़लम मिम्मन इफ्तरा अला अल्लाह कज़िबा सोडे जालिम दे दा चाना चिजोल की अल्लाह बने लोग हासिलदार मसले वकला खुश के कौम न मुसलमानी खबर न मरी मंगा खुदा तरारी जी वे हिजरत को अदा दलील नकली बिअहवालिहिम लिहाजा दलील नकली बिअहवालिहिम अदा दलील नकली बिअहवालिहिम वकज़ालिक बासनाहुम लितसाअलु बैनहुम फरदकम दी कम दिलरा ये तो बोल के देव बल्ल पकबल में के काला कायरम मिनहुम कम लबिसुम लियो पके जे तुमरा साथ तरीके तासो नूर क्यों रे डले लबिसना यौमन अबाज यौमन साथ तरीके और बल के फरा और जमदानी मौरजा न बड़े डरे वेल जरात रब्बुकुम अतलो इख्तित फिकर वकन कुन दे फिकर को दिशु रब्बुकुम आरो भरे दिदा खबरा रब्बुकुम वला तकुम मारे सर कभी है रब्बुकुम आरो मार बिसुम रब सा सुफैद फास मार जितादु सादर करे दा खबर भरे दी फबासु मकसूदी खबर छोरो की फबासु अहदकुम बिवरकुम हाजिर मदीना इला बिसना यौमन अबाजिम हालान की रुसरवात जो साथ न जिक्र कई वला बिसु फिका बिन सलासमेतिन सिनीना वज़ादु तिसाबिन दिशम नबरात की वला बिसु फिका बिन सलासमेतिन सिनीना वज़ादु तिसा सात दर कर दिया साहब गो फल गार की दरे सवकाला जयति करीब से नहद काला नहर बास दरे सवकाल तिरकरियो बेन द फरजान खबरदार नो दरे नकी मिनल औलिया बिअहवालिहिम द फरजान खबरदार नो इजना यौम नबाजुम तफरीद मसरी वलिल्लाहु आलिम आरबिसु अल्लाह बोग दे फा मुदबान जदीद जमानत लकैदा हासिल दाल लहू गैबुस समावाति वल अर्ज़ लहू गैबुस समावाति अल्लाह फर दे गैब आसमान व को इन आसमान फर दे जमीन के फर दे अल्लाह तशदी अगर जाहिलान मरीदा चवैया फलानी फिर दर आसमान द फरदीश नज़म के फरदीश दे जाहिल बच्चा दलील है समाना ला चलहू औ जारी मुजरम कदश दिल हासिल लहू गैबुस समावाति वल अर्ज़ खास अल्लाह दरन बशारा खास अल्लाह दर के आसमान व को दे अबसिर बिही व अस्मा असगर फिर ताजुब सकरिदन के अल्लाह सहरदन के अल्लाह मालहुम मिन दुनिही मिन वली वला युशरिकु बिहुक्मि अहदा दलील नकली मिनल औलिया बिअक़वालिहिम व अफ़आलिहिम द्वारा जिक्र शो दलील नकली मिनल औलिया बिअक़वालिहिम व अफ़आलिहिम बेगुरा फियत बिरबर
والمثال دلیل نقلی من الاولیاء السابقین صاحب یاسین واقعا صاحب یاسین واقعا چې کله ته مسله شوی دا سم د سه مسله منل دا به داغي ته کې د انبیاء علیهم الصلوۃ والسلام دا سورۃ یاسین صاحب یاسین واقعا صاحب یاسین سورۃ یاسین اگر صاحب یاسین چې کله مسله منل دا سم د انبیاء علیهم الصلوۃ والسلام تایید د باران شرم برات مسله شروع کیږي وجاء من اقصى المدينه رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين راغه داخل سر ذکرنا شل قران نور الله برکته ویل داجن سری کور ذکری په طرف باندې مې کې نه وجاء من اقصى المدينه رجل يسعى راغه داخل سر ذکرنا یو سړی رامن دی واره قال يا قوم اتبعوا سمد السعيد شروع کو اے قوم زما تابع شي المرسلین دا هغه چې استاد د الله دی د الله طرف نه روان یا راغلی شوی دی دا بهترین طریقې باندې المرین د فرزان خبره نه کوي تاسو نوین الله پیغام تاسو رسي یو دا اراده للتاکید اتبعوا من لا يسألكم اجرا یو خو ځکه تابعداري وکي چې هغه دا پیغام د الله تاسو راوړل د فرزان خبره نه کوي دغه ځکه تابعداري وکي چې تاسو نه بلال خبره کوي موږ نه غواړي چاندنه نه غواړي لا يسألكم اجرا نه غواړي تاسو نه اجرت په دې مسله باندې درې تاکید وهم مهتدون خبره صحیح دا ډېر صحیح خبره کوي به څنګه نه مری تاسو وهم مهتدون او دې په سبب لار باندې ورغوي ختم ثواب شوی تم دې باندې عقیده باندې نخبر اخر اظهار کې ما لا اعبد الذي فطرني وله ترجعون چې دې مار چې عبادت نکوم دا ذات چې پیدا کړې ما دې الله تعالی تاسو ما بس کیږي اتخذ من دونه آلهة ان يريد الرحمن ولو لسم سوا تعالی مدغاران اراده کې مهربان ذات تقریب را رسول ما ته نشي د بقول سمان دي سبحان نفر شواد قريب اتشلرا ولا ينقذون خلاص ول شمالرا اني ذل في ظلال مبين سوا تعالی فذوق سفارش وبرزو مذهب گمراهی کار کې موجود اعلان د خپل عقیده انی آمنت بربکم یو کسه ټول قوم مخالف دي اعلان د خپل عقیده کې انی آمنت نو سبا کلمه مسلمان خلاف د بش اعلان نشي کولای انی آمنت خلاف د قوم نه اعلان کوي انی آمنت بربکم فاسمعون ما ایمان اورې تاسو پر رب باندې تاسو په کار دار چې تاسو ایمان راوړئ وقت دې زما عقیده تام وګم فاسمعون قیل حاصل دار چې وګټ وشته شو شهید شو سم د سویره شو جنت شهید سم د جنت تدي دا روح سم د جنت تدي قیل ادخل الجنه او شو حبیب نجار د جنت تنوزا هغه په جنت کې او چغوار د الله دا حکایت کوي حبیب نجار جنت کې او چغوار دا حکایت الله کوي اله تقومی علمون ولا حبیب نجار جنت کې دا چغوار ارمان ایمان د قوم هاي ارمان د قوم زما چې په دې قوم زما هغه سمان چې ما د ما مسلمان چې هغه سبب د بخښ زما وګرځي د وجانی من المکرمین او سبب د عزت زما وګرځي ویګه د ما د منظر عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ذکر کوي چې حبیب نجار کانا حریصا علی ایمان قومه حیا و میتا حبیب نجار د خپل ایمان په قوم باندې حرص نه کو هم په ژوند کې هم مرګي په ګټي وشتره دي بهم دا نه هغه د ایمان سوال کوي دا غي ایمان تمنا کی کانا حریصا علی ایمان قومه حیا و میتا یا لیت قومي يعلمون ما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين ټول قوم دی حبیب نجار الله قرباني فانزلنا على قومه من بعده من جند من السماء ما كنا منزلين نور علیکم ما قوم حبیب نجار باندې فصل شهادت داغنا صدا خری اسمان نظم قانون امدان دی ما كنا منزلين نو هلاکت داغي مگر فيو چغسرا ان كانت الا صيحه ما علم دې بچ تم ضرورت نو فيو چغس الله ټول تباہ برباد لم اذا هم خامدون ساړو مړ فراتو یا حسرتنا العباد دلیل نقلی من الاولیاء من العباد الصالحین بنظم دلیل نقلی من الکتب السابقہ ایواز دا قرآن دا مسئلہ کئی داغی مقصد دارے قرآن کی ایواز دا مسئلہ دا دور اسمانی کتابنا اللہ فتح مسئلہ باندھ را لگئی دی قرآن کی ایواز دا مسئلہ کئی اسمانی کتابنا گورا سورت آل عمران ابتدا کی نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه لا دليل وحيد والدليل نقلي وانزل التوراة والانجيل من قبل هدى للناس وانزل التوراة والانجيل من قبل هدى للناس لغير التوراة بدي مسلم لا اله الا هو يواجه قرآن دا مسلم كيف توراة بدي مسلم لا لغير انجيل عيسى عليه السلام بدي مسلم لا لغير من قبل مكذ قرآن هدى للناس تغي وهدايتون كي دي خلق دي مسلم وانزل الفرقان هدى للناس بيدي تفسير غرا سورة بني اسرائيل هدى للناس سورة بني اسرائيل کے دی
تفسیر ګرام دلیل نقلی من الكتب السابقه دلیل نقلی د کتب سابقه او نازل تفصیل هدى للناس وآتينا موسى الكتاب وجعلنا هدى لبني اسرائيل الله تتخذوا من دونه وكيلا دیم نمبر آیات وآتينا موسى الكتاب وجعلنا هدى لبني اسرائيل الله تتخذوا من دونه وكيلا ورکړې موسی علیہ السلام د کتاب ګرځولې موږ هدایت د فرد بني اسرائيل الله تتخذوا من دونه وكيلا جمله تاسو اسمان بل ذمہ دار دلیل نقلی من الكتب السابقه څنګه چې قرآن په دې مسلمان الله را لګلې دا کې سابقه آسماني کتابونه ټول الله په دې مسلمان را لګلې بیا بل مثال د فرد دلیل نقلی من الكتب السابقه سرور شپږم نمبر آیات د سورته آل عمران ولجعل الكتاب تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله او د کتاب خوندان او راشي داسې جملې ته چې موږ تاسو درمیان کې یو شندرام او د سوائل په تفسیر کې مدارک ذکر کړي دا نو مصطفات دلیل نقلی ہے راته فی القرآن والتوراۃ والانجیل دا چې مسله د ټول آسماني کتابونو کې متفق دي هغه مسله د ټول آسماني کتابونو کې موجود ده الله نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا چې موږ عبادت نه کوو مگر صرف دی الله ولا نشرك به شيئا به کو د الله سره شلرام دا پنځم دلیل نقلی من الكتب السابقه دلیل نقلی شپږم دلیل دلیل نقلی من الوحوش والطيور حتی کہ مرغی په دې باندې قائل دي مرغونه دلیل نقلی مرغی په دې باندې اقرار کوي سورۃ النمل کې د هدهد واقعہ کې راځي د هدهد سورۃ النمل د دې نمخ کې ما مکه دسم نمبر آیات وګوره د نملې حالت حتى اذا تعالى واد النخل قالت نملة يا ايها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنودهم لا يشعرون کله چې الله قرض سليمان عليه السلام په یو کند باندې د میګانو په سره د میګانو او ول میګي اے بن میګانو زین ودی تاسو خپل سړتا لا يحطمنكم سليمان چې زرزن کی تاسو واړه سي سليمان او د اخر او مدافعت د انبیاء علیهم السلام او صحابهونه او د تبعت بعض انبیاء هم لا شعورون امروح المعنی ذکر کې ارمان دې روافض چې ضرورت په صحابه باندې کې چې میګي نه سبق ذکر وي او هغه نتوانه په صحابهونه ویلي هغه د صحابه تصفیه کوي او دې په تنقید کې روافض او شیعه او داغي مرګري هم لا شعورون دې بلا خبره حاصل دار چې میګي په دې قائل سليمان عليه السلام عالم الغیب نه دي هغه اخر د سليمان عليه السلام اگر صحابه دي کې هغه عالم الغیب نه هم لا شعورون به ور بس ذکر کا ور بس د هدهد واقعہ ذکر کوي فمكث غير بعد فقال حط ما لم تحد به وجدك من سبع بنبأ يقين دشتم نمبرات فمكث غير بعد سات دیر کو حدود لگ شانتی وقال راور سید قوم سبانا کیرا سمخر سليمان علیہ السلام کیو بیان شروع کا قال حط ما لم تحد به ما حد کرنے فضا سے چیز مان جسا حاتن استفاق مانی انہیں حدود پدی فی کی سليمان علیہ السلام عالم الغیب نے دے اور بخس فل پڑھ کے والی سن جامع میں وہ لیکن بے بغیر غیر عالم الغیب گڑی احد ما لم تحد به ما حد کرنے فاصل مان جسا حاتن استفاق مانی وجدك من سبع بنبأ يقين راوڑے ما تا تر قوم سبان خبر یقینی حاصل دارے کہ بلقیس حالت سليمان علیہ السلام معلوم نو او سرحد پدی بانی پدی بیان کا سليمان علیہ السلام تقریر وکا اگو ته بلقیس حالت راوڑی لا دلیل نقلی شفق اقسام شو دلیل نقلی من الانبیاء السابقین دلیل نقلی من الملائکہ نو داوی اقسام دلیل نقلی من الجن دلیل نقلی من العباد الصالحین دلیل نقلی من الكتب السابقہ دلیل نقلی من الوحوش والطيور لو بیان دو مثبت ثالث ضرورم مثبت الحلف ومحاورات کی خصوصا محاورہ عربیہ کی بلور محاورات کی سنگ کی اثبات نشے پدی دلیل راضی ندارنگی تایید او اثبات نشے په قسم باندې کولای شي چې چا په ځین کې مسله مستمرکه دا په کې شت یا تردد وی نو قسم ورته کوي څنګه چې شاید ذکر کوي فإن الحق مقطعه ثلاث يمين او لقاء او جلاء فإن الحق مقطعه ثلاث حق داغي ته یکون درې طریقې دي او حق خبر چې څه ځخون راوري داغي درې طریقې دي فإن الحق مقطعه ثلاث يمين او لقاء او جلاء یو قسم کول چې قسم کې په دې سم تایید راځي په دې سم ته یکون راځي وقسم سره او لقاء یا چې په فرصت یو شی ویني باغی سم یقین راځي نه او نو جلاو یا دا خپل په نفسه وضاحت لکه ذکر کې مناطق اذا شی بدهی دی احتاج الى الدلیل ان محتاج دلیل ته او جلاو مقصد دار چې په واضح وی محتاج دلیل ته وی
فإن الحق مقطعه ثلاث يمين او لقاء او جلاء. حق تر داقید تيقن دری طریقې دي. یو قسم کول چې باقي ستکون حاصلېږي، له په سر ګما درېدل د لقامانات دا او درې په خپل په نفسه وضاحت دی او چیز چې محتاج به درې درې چراغ تعبیر کې فسرا د مراد کوي په بدی سره چې دا واضح دی ظاهر دی لا احتاج الى الدليل. دیم قول د شاعر کې راځي حلفت ولم اترك لنفسك قريبة ولا يسر المرء وراء الله مذهب. ما تا تقسمك حلفت ولم اترك لنفسك قريبة ما تا تقسمك وجه خبر مان استاد زرج کم شک ناغه ملک ولا بس ثابت کله لیکيږي ځکه ولې سر المرء وراء الله مذهب. د سړي لپاره سوا د قسم کولو پر طریقه نشي ته کون چې راځي هغه په قسم باندې راځي. حلفت ولم اترك لنفسك قريبة ما تا تقسمك وجه خبر باندې او استاد زر شک ملک په قسم باندې او قسم صدق شک لیکيږي چې ولله سر المرء الا وراء الله مذهب. نشي د سړي لپاره سوا د قسم کولو په الله باندې بل طریقه د حد لپاره حاصل چې حد لپاره تاکید د اثبات شی پیش کوي چې په محاورات کې قرآن راغلي په محاوره عربي باندې نو قسم پیش کوي د لپاره تایید د مسایل اثبات د مسایل څنګه چې ضرور دلایل پیش کوي. او د حلف ګڼ اقسام دي. بهترین کتاب په دې مسله کې چې مسله د حلف او د قسم ده د ابن قیم مستقل رساله په دې کې بهترین التبیان فی اقسام القرآن التبیان او بهترین کتاب دی ورکوټ رساله په دې کې شل ډیر چې اوس ګراندي 100 باندې شي 200 شي هم ارزان دي چې بلا شي التبیان فی اقسام القرآن او دا غي حاصل خلاصہ کا پورا تفصیل ذکر کړی دی چې حد په ګڼو معنی باندې راځي. یو حد په دې معنی باندې چې سړی په چا باندې قسم کوي په دې عقیده چې انه عالم الغیب چې عالم الغیب دی مالک د نفع د نقصان دی مالک د خیر او د شر دی. په دې عقیده باندې یو چیز قسم کول هاذا من مختصات الله. دا قسم مختص دی په اسماء الله په صفات الله. په بل چیز باندې دا قسم کول کفر او شرک. دا څه قسم چې کې صرف اسماء الله په صفات الله او غیر الله باندې دا قسم کول شرک او کفر. څنګه څنګه حدیث په وحید کتاب الایمان والنذور کې محدثین ذکر کې یو دا غي نه ده من كان حالفا منكم فليحلف بالله من كان حالفا منكم فليحلف بالله. سوچ ساتھ قسم کی بل چار قسم نہ کی فلا قسم کہی. دیم حدیث لا تحلفوا بالآباء والانداد. مشہور په زمانے جاہل کی قسم بالآباء فلان میں قسم بھی فلان میں قسم بھی. لا تحلفوا بالآباء والانداد قسم کوي بابا باندې فانداد او فاده باطل باندې قسم کوي نو الله باندې کوي. دریم حدیث ابو داؤد روایت راځي یو سړي په خپل کلام کې والکعبه ان فقابی من قسم فقابی من قسم. عبد الله بن عمر رضی الله عنه دا سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم من حلف بغیر الله فقد اشرك. هغه سړي ته عبد الله بن عمر دا حدیث ذکر کړه چې قسمونه کول والکعبه فقابه من قسم. سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم من حلف بغیر الله فقد اشرك. دا چې قسم بغیر الله باندې کوئی کینن دې مشرک شو. دا چې قسم مختص دی په الله پرې. نن سوال کلمه کو مسلمانانو حال واخلا چاغي په فلاني ولی په بار میرے قسم وی په جماعت میرے قسم وی په جماعت خانه شیخان به خان بګي وی په جماعت خانه میرے قسم وی په دې باندې یو شیخ صاحب دا سویل موږ مرګ ته شیخ صاحب دا خونه وی تاسو ګمراهان مون پیژر تاسو ګمراه صحیح په جماعت خانه میرے قسم وی په کعبه قسم کول کفر شو شل سبنا په حدیث عبد الله بن عمر سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم من حلف بغیر الله فقد اشرك. او کعبه غیر الله نو کعبه چې خدای کور دی ابراهیم علیه السلام پر جوړ شو دا په باندې قسم کفر شو. نو څنګه جمهور جماعتونو باندې قسم به سي کیږي چې خلک وایي لا به مسلمانانو یې مقام په جماعت خانه مې قسم وي او فریدو خو وایي دا جی ګل سے په جماعت مې قسم وي او دا جی ګل څنګه په باندې دا غي قسم خټول مردا دی وای جاهران وایي د ریزان پنجرا کا او دوی کافرا ریزان پنجرا کا ریزان قول را کا الله په ولور کې کنه په دې باندې قسم. شیطان دی حرامي دی په قسمه قسم بدادا او بصرت کې تعظیم بصرت کې د کفریات او شرکیات معنا ورکړي. نو دا دریم حدیث عبد الله بن عمر رضی الله عنه چې سړي ویل والکعبه سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم. ابو داؤد روایت ده من حلف بغیر الله فقد اشرك. چا قسم کو بغیر الله باندې کړه د مشرک څخه حاصل دار په دې معنا قسم کول چې سړیا کوي چې لا مقسم به عالم الغیب ده مالک در په وسله کوم په الله قسم کو د دې وجه چې موږ عقیده چې الله عالم الغیب ده فوټو کو کارو باندې هو عالم الغیب او شهاده له غیب السماوات والارض. دا موږ عقیده چې الله دې مالک در په وسله سو غلط قسم کې الله ولا تکلیف او ضرر سره صحیح. نو پدې عقیده باندې قسم کول بغیر الله باندې لازم نه بلکې دا مختص په صفات الله
بأسماء الله قرآن بان قسم څنګه دی تو قرآن من صفات الله دی قرآن کلام د الله دی کلام من صفات دی بان قرآن بان قسم صحیح دی ذکر من کلام الله قرآن کلام د الله دی کلام د من صفات الله دی صفات الله بان قسم صحیح دی نو قرآن بان قسم صحیح نه قسم صحیح شو دا بل قسم قسم کلا قسم راضی د فارد ترحم قسم د فرض نزول د فرض ترحم نزول الترحم کله چې حالف الله وی نو مقصد به نزول د رحمت دی په مقسم هغه نه مقسم به باندې هغه باندې نزول د رحمت کله حالف وصفي نو دعا د رحمت د فرض مقسم به زیر فار مثال دعا کله کله قسم للترحم ان د فرض نزول د ترحم په مقسم به باندې په مقسم د فرض په مقسم علیه باندې وګوره سورة حجر سورة حجر دیم قسم کله راځي د فرض دعا ان د فرض للترحم د فرض نزول للترحم فمقسم به مقسم عليه باني سورة حجر انهم لفي سكرتهم يعمهون لعمرك انهم لفي سكرتهم يعمهون سورة حجر انهم لفي سكرتهم يعمهون دی په خبر به او شي کوم انهم لفي سكرتهم يعمهون دا نمبر آیات لعمرك انهم لفي سكرتهم يعمهون لا موتر القسم لعمرك ان الله رساف عمر کی خیر و برکت واچی لعمرك انهم لفي سكرتهم يعمهون دا عمر مقسم دا مقسم به مقسم محلب به انهم لفي سكرتهم يعمهون دریم کله کله عزیز فرض بدعای قسم راضی د فرض بدعای لکه شعر حسان کی دې قصیدې ذکر کړل کله چې مشرکین مکه پښپغم کال باندې مرکړه د عمرینا هغه یو قصیده جوړ کړې په دې باره کې لاغي قصیده بیا دادې سکلت بنیتی ان لم تروها سکلت بنیتی ان لم تروها تسير النقال طرف قدای کجری تسير النقال سکلت بنیتی زدی په خپل لور باندې برشم زمالو لمړه شي چې برشم بچا چې کم شمل شي ای د بور ویل کی په محاورې کو د سکلا ویل کی سکلت بنیتی ان لم تروها زدی په خپل لور باندې برشم زمالو لمړه شي بدای کجری تاسو ولې د سما سنا اله هاذ مې رسول تراجی نه مخکې قصیده کې کنه ولې تاسو سنا سما تسير النقال طرف یک قاضي چې چته ګرد غبار فقدا خرب طرف باندې زبې زرا سره په دی باندې ادم په خبره قسم دې کې شرط او جزاء ده او د بیسراد فقها کې شرط او جزاء څه وي قسم ته ویل کېږي ان دخلت الدار فانت تاريخ دې ته فقها قسم ویل کېږي دا په قسم سره تاکید لري په شرط او جزاء سم تاکید د خبر راځي شرط او جزاء ته فقها قسم وایي سوکلت بنیتی الا تروها تسير النقال طرف قدای زری په لور باندې بور شمه قدمړه شي مزر سوکلت الا تروها کچا سمندر دراسونه زما تسير النقال طرف قدای چې چته ګرد او بار فزار طرف د قدا خربانی نقل چې مکه معظمه فتح شلا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اسوس خلوا فقدا خربان فالقسم ذ فرقا وس جناب فقدا خربان وذره چې قسم ذکر چا قسم صاف رشي دا دریم دا درشون سلورم راضی د فرض تنویح الشان او تعظیم الشان صرف د فرض تنویح د شان او تعظیم د شان چاغه مقسم به محتم بالشان والا دې معنا ده چې کوم چیز باندې قسم کنا مقسم به محتم بالشان وی تعظیم الشان وی مثال لا اقسم بیوم القیامت ولا اقسم بالنفس اللوامه شګنه چې قیامت دې هیبتناک شان والا معظم شان والا دې لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه سورۃ قیامت لا اقسم یوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه دل کی دا مقسم تقسم لتنویح الشان د فار تنویح د شان د مقسم به او د فار عظمت د شان د مقسم به شکل چې قیامت او نفس اللوامه داړه محتم بشان عظیم الشان والا د فرزان ملامت کوي په باندې بخمانه دا په نسبت د نفس اماره باندې محتم بشان عظمت عظمت عظیم الشان دی چلو پنځم کله راضی قسم د فار د شهادت هغه اکم مقسم به چې هغه په مقسم باندې گواه ګرځي دلیل ګرځي باغ خپل داوا باندې او هاذا کثیر فی القران قسم به تور شهادت دا ډېر په قران کریم کې خو به دې ګڼ انواع دي قسم به تور شاهد دې په انواع دي قسم د فرض شهادت په مقاصد اربع او عالی او د قران کریم باندې په بالتوحید بالرسالت بالقران او دارنګ علی الاخرت مقاصد عالی چې مخکې ذکر شو توحید رسالت صداقت کتاب ایمان بالاخره کله کله قسم به تور شاهد ذکر کوي علی التوحید کله قسم به
बतौर शाहिद जिक्र कई अला रिसालत, कल कसम बतौर शाहिद जिक्र किया अला सदाकतिल कुरान, कल कसम बतौर शाहिद जिक्र किया अला इस्बातिल आखिरत, इस्बात आखिरत माने उस मिसाल मिसाल द फर्द कसम नकल कसम बेमाना शहादत अल तौहीद, तौहीद मसला बानी उगर सूरत साफात अल कसम बतौर शाहिद व मसला तौहीद बानी वसाफात सफा फज़ाजिरात ज़जरा फत्तालियात ज़करना फत्तालियात ज़िक्रा इन्ना इलाहुकुम लवाहिद। सूरत साफात वसाफात सफा गवाजा फरिश्ते सब बसद अल्लाह पे इबादत वाले वलाड़ी फज़ाजिरात ज़करा शुक्रान और अल्लाह मर कदा कसम माना दा कवरा कदा कसम बतौर शाहिद दे कसम भी दे फरिश्तों वाली ना वसाफात ज़कर कसम हकीकत खबरदार नहीं चला कसम पक्का माना से अल्लाह हकीकत मालूम है कसम बतौर शाहिद वसाफात सफा गवाजा फरिश्ते सब सवाल अल्लाह की इबादत की फज़ाजिरात ज़जरा गवाजा फरिश्ते शरुन की और हिजरा फत्तालियात ज़िक्रा गवाजा फरिश्ते रसूल की किताब अल्लाह तआला कसम सरा इन्ना ला मक़सम अलैहि इन्ना इलाहुकुम लवाहिद मदगार सास मदगार और हालत बिर सुबाद मसैल वहदान हासिल लारी इन्ना इलाहुकुम लवाहिद मदगार सास मदगार और जवाब कसम दा बला क़ैदा जवाब कसम कल मज़कूर लक फदे मकाम की और जवाब कसम कर मज़कूर नबी मुक़द्दर भी अब करागा चका मुक़द्दर दिली तामीम तामीम दफार मुक़द्दम कवल शेर और पसी सूरत की बोरा स्वाद वल कुरानी ज़िक्र कसम नश्तरी जवाब नश्तरी स्वाद वल कुरानी ज़िक्र गवाह दा कुरान दा इज़्ज़त न रख किताब द खिलाफत न रख किताब समानी यो इन्ना इलाहुकुम लवाहिद लक मक्के जिक्र न जिक्र शला चुन किताब चुन तामीम दोबारा कर दा हदम चाहिए देव इन्नका रसूलुल हक़ तेरे शरीफ पैगंबर देव इन्नका रसूल क्या इन्ना स्वाद वल कुरान ज़िक्र इन्नहु लहक़्क़ुन चला कुरान शरीफ किताब दे इन्नहु लहक़्क़ या ला तुबासुन्ना व तुआसबुन्ना तासो कर देखिए साहब किताब साजी वज़न जवाब कसम मज़कूर ने औदा तामीम कर हदम गई वल कुरान ज़िक्र का तर्जुमा के मंग जिक्र को जवाब कसम बयान वल कुरान ज़िक्र वल कसम कसम बतौर शाहिद अला रिसालत व रिसालत मानी कसम बतौर शाहिद अला रिसालत लगदीर मखी सूरत यासीन की गोरा यासीन वल कुरानिल हकीम सूरत यासीन वल कुरानिल हकीम गवालिदा कुरान दा हिकमत नरक किताब कसम सरा जवाब कसम मज़कूर है इन्नका लमिनल मुरसलीन दा कुरान शाहिद दे दलील दे साब रिसालत कसम बतौर शाहिद वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन गवालिदा कुरान दा हिकमत नरक किताब पदे मसरा इन्नका लमिनल मुरसलीन एकरन ते अंबियाना वल कुरान निल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन एकरन ते अंबियाना दम कसम कसम बतौर शहादत अला रिसालत मसली रिसालत वाले वल कुरान अल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन कन सैयद अंबिया अलैहि सलाम ना हम जिक्र के कल जवाब कसम महजूफ ही लकबिया गोरा सानियन सूरत काफ गोरा काफ वल कुरान अल मजीद इस जवाब कसम काफ वल कुरान अल मजीद दत के मुख्तलिफ जवाबात रहे से काफ वल कुरान अल मजीद इन्ना इलाहुकुम लवाहिद काफ वल कुरान अल मजीद इन्नका लमिनल मुरसलीन काफ वल कुरान अल मजीद इन्नहु लहक़्क़ुन काफ वल कुरान अल मजीद इन्नकुम लतुबासून व लतुहासबुन कल कल जवाब कसम हज़फ कर शदाल तामीम गवाइदा कुरान द इज़्ज़त न शराफत न किताब मसली तौहीद गवाइदा कुरान द शराफत न किताब मसली रिसालत गवाइदा कुरान द शराफत न किताब सदाकत किताब गवाइदा कुरान द शराफत न किताब इस्बात आखिरत को मुहासबे बानी हिसाब किताब बानी विसा किताब दरीम कसम बतौर शाहिद अला सदाकतिल कुरान कसम बतौर शाहिद पर सदाकत कुरान करीम बानी सदाकत कुरान करीम मिसाल हदी मिसाल उगरा सूरत दुखान कसम बतौर शाहिद अला सदाकतिल किताब सदाकत किताब बानी सूरत ज़ुखरुफ सूरत दुखान सूरत ज़ुखरुफ के ऊपर कसम बतौर शाहिद वल किताबिल हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना जअलनाहु कुरआनन अरबिया गवालिदा किताब वाज़िह रुखान कसम सरा इन्ना जअलनाहु कुरआनन अरबिया चिकल मग देर कुरान जामीद फर्द मुजामिन किताब व सान फलसो की वाज़िह जवाबानी आफताब आमद दलील दा कुरान शाहिद और दलील बफर फसदाकत दे कुरान बानी माना दाशला वल किताबिल मुबीन इन्ना जअलनाहु कुरआनन अरबिया बे और पसी सूरत
सूरत की सूरत दुखान की हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन। तो आज ना किताब वाज़ेह रुखाना फदे मसला इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन यतन निकले में किताब दर पास पर किचले खैर और बरकत न लकदा इन कुरान दलील देव शाहिद देव हकानियत दे कुरान बारे चिदाद बरकत न लक किताब देव अल्लाह रा निकले ने वल किताबिल मुबीन दरीम किस्म शहादत कसम बतौर शहादत और कसम बतौर शहादत अला सदाकतिल किताब सदाकत किताब सलोरम कसम बतौर शहादत अला इस्बातिल आखिरा कसम बतौर शहादत पे इस्बात आखिरत मानी अला इस्बात को फसी सूरत कसम बतौर शहादत अला इस्बातिल आखिरा इस्बात आखिरत मानी और फसी सूरत जारियात बोला वज़ारियाति ज़रवा फलहामिलाति विकरा फलजारियाति युसरा फलमुक़स्सिमाति अमरा इन्नमा तुअदून लसादिक़। कसम बतौर शाहिद अला इस्बातिल आखिरा तो कुछ माना बता के वज़ारियाति ज़रवा गवाज फरिश्ता गबादुना उलसा जवन क्या शाउद रफाउला ज़बर उसरा फलहामिलाति उसरा गवाज गौरीज क्या गबादुना उलन की रेज सुदरा रेज सुदरा लोरा फलजारियाति रद ज़रवा युसरा गवाजी हगा कफल जा हामिलाति सुकरा गवाज गौरीजी फजो चतवन की बोझ बात बोलरा गवाज बेड़े रवाने फदर आपकी बस आसरा गवाज फरिश्ते तकसीम कौन किया मर्दबंद कांग अल्लाह का हुक्म सरा बस माने इन्नमा तुअदून लवाक़िन हग रस साथ रोज की अगर शरी मुनासबत हमाबेन संग के बाजुना अशिया दियो ज़ैनब दे तौड़ी दा मखलूकात दे आलम नबल आलम तदी संग चोरी जीव बरवाने की दा कबे दशी की दा आलम बदशी के ऊपर आलम तबा खलक रवानी संग के बेड़े दियो तरफ नबल तरफ दा खलक दियो मुंतकिल की दार की दा आलम बदा दा खलक बदे आलम नबल आलम तब मुंतकिल की संग की दुनिया की फरिश्ते तकसीम की दार की आखिरत की फरिश्ते तकसीम की दा बयान मुनासबत इन्नमा तुअदून लवाक़िन बदे शायद जन औरत के साथ से रोज की दा खामखा वाक़ की दो किरा और बसीब सूरत तूर की गोरा कसम बतौर शाहिद अला इस्बातिल आखिरा वत्तूरी व किताबिन मस्तूरिन फी रक्किन मंसूर मंशूर वल बैतिल मामूर व सक़्फ़िल मरफू वल बहरिल मस्जूर इन अज़ाब रब्बिका लवाक़िअ। कसम बतौर शाहिद अला इस्बातिल आखिरा गवादा वही मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोई तूर बानी दलील नकली व किताबिन मस्तूर फी रक्किन मंशूर गवादा किताब लिखले शे फाड़ो करो वरो की तौरात भी दलील नकली हुक्मरान कुरान से दलील वही वल बैतिल मामूर गवादा का इबादत गाद फरिश्तों जिबाई के वहश व नबी अलैहिस्सलाम मेराज के बदे सलामानी व सक़्फ़िल मरफू गवादा चतुर क्रशे आसमान के दा उमर कोरी अल्लाह पैदा कवलेशी मखलूकात दे फरत कवलेशी वल बहर मस्जूर गवादा का दरिया ढक करे शे इन अज़ाब रब्बिका लवाक़िअ फली शाहिद दे इन अज़ाब रब्बिका लवाक़िअ जिन अज़ाब दर सारे वाक़िअ के दुर की इन अज़ाब रब्बिका लवाक़िअ कसम बतौर शहादत अला इस्बातिल आखिरत इस्बात आखिरत मानी लागे फरबिया मिसाल सूरत मुरसलात की गोरा सूरत मुरसलात कसम बतौर शाहिद शाहिद अला इस्बातिल आखिरा इस्बात आखिरत मानी सूरत मुरसलात और मुरसलात उर्फन फलासिफात असफन वन नाशरात नशरा फल फारिकात फरकन फल मुल्कियात ज़िक्रन उज़रन अव नुज़रा सूरत मुरसलात और मुरसलात उर्फा गवाजा बजुना फरे खुदिशन की राफरी खुदिशी पासा जासरा गवाजा का तीज और तिनकी बाजुना गवाजा का फरिश्ते फरवन के फरसांगुन रा या बादुन बादुन फरवन के शाउदरा फल फारिकात फरका गवाजा फरिश्ते बिरवन की फमा बे ना पदवादल की फल मुल्कियात ज़िक्रा गवाजा का फरिश्ते मोगरदौन की वही ला इलरा उज़रा नुज़रा द फाद उज़र औ द हजत कायम करो या द फाद येरी पसमाने जवाब कसम इन्नमा तुअदून लवाक़िअ लेकिन अगर सा सलत की खामखा वाक़िनरा इन्नमा तुअदून लवाक़िअ कसम बतौर शाहिद अला इस्बातिल आखिरा इस्बात आखिरत बानी दान की गोरा सूरत नाज़िआत अगर इस सूरत नाज़िआत वन नाज़िआत गरकम वन नाशितात नशरम वस्साबिहात सबका फस्साबिकात सबका गवाजा फरिश्ते व कुन के अरवाह बंदगान जरा पर सख्त दो मुखनद कुफार जरा फसख्त इसरा गवाजा फरिश्ते व कुन के अरवाह मिन जरा फसात असरा वस्साबिकात सबका गवाजा फरिश्ते उड़ान की उनकी हुक्म इलाइता और अमर दरवाहता ना पुरान के दुलसरा कोई फल मुदब्बिर वस्साबिहात सबका गवाजा फरिश्ते लाबू उनकी हुक्म इलाही की फराबो अलसरा उड़ान की दुन के हुक्म इलाही ता पुरान के दुलसरा फल मुदब्बिर अमरात हमरा गवाजा फरिश्ते तदबीर को उनकी अमर दरवाह दरा जवाब कसम महजूब लतुहासबुन्ना वलतुबासुन्ना वलतुहासबुन्ना और दादा के जवाब महजूब पर फारदर कला भाई साहब किताब की यौम तरजुफुर राजिफा ततबुर राजिफा दान की कला कला कसम
बतौर शाहिद जिक्र कई तफरीक़ी बैन अमाल बानी तफरीक़ी बैन अमाल कल कसम बतौर शाहिद तफरीक़ी बैन अमाल बानी लागिर फर मिसाल सूरत ले कल कल कसम जिक्र कई बतौर शाहिद तफरीक़ा बैन अमाल बानी चामार सास मुख्तलिफ दी नामार सासुम सूरत ले والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى قواد شپا کله چې تیار راولي قواد ورته کله روخان تیار راولي روخان کې ورلا وما خلق الذكر والأنثى هغه چې الله پیدا کړی نارینه او زنانه په بده مسله باندې إن سعيكم لشتى جواب قسم به شاید به اختلاف د اعمال باندې څنګه چې شپه ورځ یو شاته دي اعمال ساس یو شاته دي جواب تناسب څنګه چې نارینه او زنانه یو شاته دي ساس اعمال یو شاته دي ان سعيكم لشتى او بیا د تفریقی دلیل تفصیل فما ذلك اعمال تفصیل فما من اتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى غير تجداد جنت به ورسو اما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى ذلك قسم بطور شاهد داش بغم قسم بطور شاهد فتفرقي بين الاعتقاد الصحيح واعتقاد غير صحيح مقصد الشمس غورا والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها غواد نظر ظاهر ناي غواد سومي ظاهر ناي غواد ورځ ظاهر چچرو خان کړل دي نور لرا غواد شپه کله چې فرق دي نور لرا غواد اسمان او کم ذات جوړ کړل دي اسمان لرا غواد ازمک او کم ذات جوړول دي ازمک په سماري غواد نفس او ما سواها چې جوړ کړل برابر کړل دي لرا فالهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها حاصل دار څنګه لرا سومي او شاطری دي عقیده صحیح او عقیده غیر صحیح او شاطری دي څنګه ورځ او شپه او شاطری دي عقیده صحیح او غیر صحیح برابر نه دي اسمان ازمک او شاطری دي عقیده صحیح او عقیده غیر صحیح او شاطری اسمان ازمک برابر فرق دي نفس فاجره او نفس متقیه یو شاطری دي دار کې صحیح کدا او عقیده برابر نه دي وم کله کله ذکر قسم به تور شهادت په حالت حسنه باندې کله ذکر کوي قسم به تور شهادت په حالت حسنه باندې په حالت حسنه کله غیر فار تفصیل والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الامين لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم کله قسم به تور شهادت په حالت حسنه والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الامين گوادا مقام د هجرت د ابراهيم عليه السلام چې هغه بیت هغه د مشام کې قرآن فکر کی گواده مقام د فلاش د عیسی علیہ السلام چې هغه بیت المقدس سے قرآن فکر کی کې کتابی په دې سو گواده مقام د وحید موسی علیہ السلام چې تور سینین دي گواده مقام د وحید جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم کله کله قسم به تور شاهد راضی على الحاله المذمومه فحالت مذمومه باندې داغه مثال سر عادیات ولا عادیات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فاصلن به نقا فصدن به جمع ان الانسان لربه لقنود احداث حالت او درنګر حالت پدې گواده اغا سنا چمنډه اور کې فتاوی دای د مالک کې فاسد خبر سره اوري سر کې فتاوی داري مالک اوري سر سره سونا لوړ ور ځون کې دشمن باندې سار پټې کې کته په ور لمانه ګرځو بادرا نوځي مې د دشمن د مخناړي چې تاسو ته درې تو بری خو درا ان الانسان ربه لقنود انسان د خپل خر نه بلان دی الله سب زجر ور کوي سات ساخر سات ابدار دي طرف المالک حقيقي نافرمانی ان الانسان لربه لقنود دا تقریبا اتا اقسام چې به مطالعه کې اتا اقسام قسم بر تور شاهد یاهدا فمدا باری لقوا قسم بر تور شاهد لو تفصیل المثبتات الاربعه مثبتات اربعه دلیل عقلی دلیل نقلی دلیل وحی او حلف ويمدها باربعين څنګه مثبتات ضرور دي دارنګ ممدات هم ضرور دي ويمدها باربعين تایید ور دي مصاصد اربعه یو ذکر کې په ضرور امور باندې یو الجهاد فی سبیل الله فی سبیل الله رب سجادنا الجهاد فی سبیل الله دیم الانفاق فی سبیل الله او انفاق فی سبیل الله وی دا سره چې غیر الله په نوم باندې وی یا په ډم ټکور باندې وی الانفاق فی سبیل الله او دریم التنظیم څلورم الاداب ممدات هم څلور څنګه مثبتات څلور دي دارنګ ممدات هم څلور دي ممدات څلور یو الجهاد فی سبیل الله دیم الانفاق فی سبیل الله دریم تنظیم څلورم الاداب والتفصیل
जहाद फी सबीलिल्लाह द जहाद माना सरा जहाद द जोहर न फमाना द मशक्कत सरा दी और दार के फमाना द कोशिश सरा द लुगत पर हासरा जहाद मुशरिकम के काफिरम के मुसलमान के बखफुल हुसूल द मतलब के हर सरे कोशिश कई हर सरे मशक्कत बर्दाश्त कई और द इस्तिलाह पर हास जहाद से के बज़लुल माल वन नफ्स वल वक्त फी सबीलिल्लाह अक़साम जहाद मालूम शो द इस्तिलाह पर हास जहाद तवेरे कीगी लफ्ज़ रहो मशक्कत और मशक्कत बर्दाश्त कवल कोशिश कवल पर हुसूल दशे की दा हर यौम इंसान कई जिहाद और जहाद शरिया अगसर बज़लुल माल वन नफ्स वल वक्त फी सबीलिल्लाह मालम खर्चे बदनम खर्चे वक्तम खर्चे सिर्फ अल्लाह द दीन द पारा दिते रखी की जिहाद और परी अक़साम मुराद बज़लुल माल वन नफ्स वल वक्त फी सबीलिल्लाह लाजिम दा तो सब की पदार अल्लाह की बज़लुल माल वल नफ्स वल वक्त फी सबीलिल्लाह और बेहतरीन तफसील पर हिम्मत सलबानी अल्लाह में क़ईम ज़ादुल माद के करे रे दार के हाफिज ने हजर फतहुल बारी के करे रे शेख अब्दुल हक देहलवी आका सबर सादा के करे रे मुंग ज़ादुल माद के कम तहकीक दे शर कुरान और अल्लाह मरकदहु बा बुखारी के जिक्र का और जमा दार के फदे मकाम के जिगरा उसूल में जिक्र कवल जिहाद तकरीबन दानवा पर हास दरीदी और दो तफसीलात पर हास जाल किस्म यो जिहाद मा नफ्स देम जिहाद मा शैतान दरेम जिहाद माल कुफार वल मुनाफिकीन चलोरम जिहाद मा अरबाब ज़ुल्म व अहल बिदअह ला ज़रूर अक़साम जिहाद दी जिहाद मा नफ्स और बल जिहाद मा शैतान दरेम जिहाद माल कुफार वल मुनाफिकीन चलोरम जिहाद मा अरबाब ज़ुल्म व अहल बिदअह जिहाद मा नफ्स फरा चलोर मरातिब ज़रूर मरातिब जिहाद मा नफ्स फारा लावल जिहाद नफ्सा बितहसील इल्म बित्ताल्लुम जिहाद मा नफ्स बित्ताल्लुम फतासील इल्म बानी देम जिहाद मा नफ्स बिल अमल देम जिहाद मा नफ्स बित्तालीम फतालीम सा बल बित्तालीम व बित्दावत ज़रूरम जिहाद मा नफ्स बिस्सब्र ला ज़रूर अनवादी मरातिब जिहाद मा नफ्स लावल मर्तबा जिहाद नफ्स दारा की दीन दीन बाई ज़के खुसन की उमूर लाजिमत दीन दी अत्तअल्लुम इज़कवल दीन देम जे मर्तबा जिहाद नफ्स बे कम इल्म दे ज़क नागिबान मामल के ला सिर के सिर्फ एम इस्लामियात जोड़ शिकर लका एम इस्लामियात ते गिरम ना पशांद और मुखम पशांद खुजबानी वनादीम पशांद खरबानी अवला एम इस्लामियात वाला ने या जामिया हर वाला ताद जामिया पास से ला कोनाटीम लका दखरा याद आती न कोनाटो तो गोरा तो फतुन वाला कोनाटो तो गोरा दारे मखम पशांद खजबानी और दावी जामिया हर पास से जामिया हर दान के दोनों रिश्तों ने चिपार की तालीमी दीनी कई इतना बे देव मर्तबे के अमल चाहे दे हासिल को उस पदे माने अमल के दरे मर्तबे के चामल पे फलो कन उसमें नूर तो दावत रसे नूर तबे तालीम के रसे जैसे फिर हासिल गजान पे अमल के बे बिद दावत और सुलर मदरजे की बिद दावत व दावत के खाम खा तालीम वजीर उम्र की मशक्कत हासिल की तालुम की मशक्कत तालीम की मशक्कत दावत की मशक्कत अमल की मशक्कत नजी वजना सुलर मरतबा सबरदा कम तकालीफ के फदी अनवा की राजी लागत तकलीफ बर्दाश्त बकेदा सलूर और मरातिब सूरत हासिल की जिक्र दी वाला